एपिसोड 260। मुझे एक झलक दिखाई दी थी। रामन टूटी विंड स्क्रीन से निकला था। मैं उसकी तरफ लपका, लेकिन वो फौरन ही ढलान पर गायब हो गया। जब मैं किनारे पर पहुंचा तो वो कलाबाजियां खाता दिखाई दिया और चंद लम्हों में कोई 20 गज नीचे जा चुका था। मैंने उस पर लगातार कई फायर किए, मगर कोई गोली निशाने पर न बैठी। वो मेरी नजरों से ओझल हो गया। वो जिस रफ्तार से नीचे जा रहा था उससे उसके बचने या कम से कम सही सलामत रहने के इम्कानात बहुत कम नजर आ रहे थे। मैं वापस आया क्योंकि राज दहशत से मुसलसल चिल्ला रहा था। वो जिस स्ट्रेचर पर लेटा था उसके साथ ही फर्श पर शोले बुलंद हो रहे थे और ये फैल रहे थे। मक्कार रामन ने किसी आग पकड़ने वाले महलूल की बोतल तोड़कर उसे आग दिखा दी थी। अगर राज को फौरी ना निकाला जाता तो शोले उसे लपेट में ले लेते। राज स्ट्रेचर पर नीम दराज था और रामन ने उसके पीछे बैठकर उसे काबू किया था। उसकी टांगे और सीना भी बेल्टों से बंधा हुआ था। इसी वजह से वो हादसे के बावजूद अपनी जगह मौजूद रहा। मैंने स्ट्रेचर खींचा, मगर वो किसी मैकेनिज्म से फिट था। मैंने झुककर देखा तो एक फौलादी क्लिप उसे पकड़े हुआ था। उसे खोला तो स्ट्रेचर आराम से बाहर निकल आया। इस दौरान में शोले और धुआं बहुत ज्यादा हो गए थे। मैं स्ट्रेचर को खींचता हुआ सड़क तक लाया और फिर उसे सड़क पर चढ़ाते हुए एम्बुलेंस से दूर भागा। स्ट्रेचर ऊपर नीचे भी हो जाता था। उसके पहिए बड़े और रवा थे, इसलिए मुझे कोई दिक्कत ना हुई। बानो और सनकारी मेरी तरफ आए। मैं उनके पास पहुंचा ही था कि एम्बुलेंस की तरफ से धमाका हुआ। शोला बुलंद हुआ था। उसका पेट्रोल टैंक फट गया था। सनकारी ने दहशतज़दा होते हुए सीने पर क्रॉस बनाया। ओह गॉड, व्हाट इज दिस? ब्लास्ट। मैंने बदस्तूर भागते हुए कहा, मेरी हेल्प करो इस मुर्दे को खींचने में, वरना दूसरा ब्लास्ट हम सबको ऊपर पहुंचा देगा। सनकारी दम बखुद रह गया। अव्वल तो मेरी मुबैना महबूबा के बजाय स्ट्रेचर पर हराम सूरत राजकुंवर था। दूसरा वो मुर्दा बिल्कुल भी नहीं था। सनकारी शक से बोला, तुम्हारा महबूबा ये है? तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? ये उसका बाप है? पर तुमने तो कहा था। लगता तुम यही रहना चाहते हो। ठीक है, हेली हम खुद ले जाएंगे। मैंने पिस्तौल निकालकर सीधा किया। वो गड़बड़ा गया। मैंने इनकार कब किया? उसने जल्दी से आगे आकर स्ट्रेचर पकड़ा और उसे खींचने लगा। मैं पीछे से धकेल रहा था। बानो साथ दौड़ रही थी। उसने पूछा, क्या हुआ? आपका चेहरा और हाथ पांव जख्मी है। मामूली जख्म है। प्लान कामयाब रहा, लेकिन रामन निकलने में कामयाब हो गया। ओह, ये तो बहुत बुरा हुआ। उससे ज्यादा बुरा यह है कि वो असल प्लान से वाकिफ हो गया है कि हम किस तरह राज को इस्तेमाल करेंगे। बानो मजीद फिक्रमंद हो गई। क्या सूरत में प्लान पर अमल करना मुनासिब होगा? मैंने मोबाइल पर वक्त देखा। अभी 4:15 हुए, इस लिहाज से काफी टाइम है हमारे पास। रामन ढलान पर लुढ़क रहा था। अगर बच भी गया तो उसकी हड्डी पसली एक हो चुकी होगी, और अगर ठीक रहा तब भी यहाँ से निकलकर किसी ऐसी जगह पहुंचने में उसे खासा टाइम लगेगा कि वो किसी से राब्ता करके हमारा रास्ता रुकवा सके। राज हमारी गुफ्तगू सुन रहा था। उसने मदाखलत की, ये बहुत खतरनाक होगा। अगर रामन ने राब्ता कर लिया तो हम मारे जाएंगे। दर हकीकत उसी ने हमारे लिए सहूलत हासिल की थी। वो उसके तरीक़ाकार से पूरी तरह वाकिफ है। मुझे यकीन है वो इस काबिल नहीं होगा कि आला हुक्काम से राब्ता कर सके। पर यह रिस्क है। फर्ज करो उसने ऐसा कर लिया तो? तब तुम भी हमारे साथ परलोक सुधारोगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं। रामन गोली की रफ्तार से तकरीबन 300 फुट गहरी खाई में जा रहा था। तुम खुद सोचो, वो जिंदा बच भी गया तो क्या चोटों से कुछ करने के काबिल छोड़ेंगी? इसलिए तुम रामन को अपने जहन से निकालो और ये सोचो कि तुमने जिंदा रहना है, और उसका तरीका एक ही है। राज ने सर हिलाया और रो देने वाले लहजे में बोला, उसके बाद यहाँ वाले मुझे छोड़ेंगे कहाँ? तुमसे तफ्तीश होगी, लेकिन तुम्हें फांसी नहीं चढ़ा जाएगा। तुम बचना चाहते हो, इसलिए फजूल की बहस से गुरेज करो। मेरा लहजा सख्त हो गया। सनकारी के कान भी हमारी गुफ्तगू पर लगे थे और वो सख्त मतौहिश नजर आ रहा था, लेकिन उसने सवालात से गुरेज किया। हम हेली के पास पहुंचे, जिसकी दूसरी तरफ कई गाड़ियां खड़ी थीं और हैरान परेशान लोग हेली के पास जमा थे। हमें देखकर कुछ लोग आगे आए, मगर जब उन्होंने बानो को मुसल्ला देखा तो उल्टे कदमों पीछे लौट गए। वो खौफजदा थे और मुझे भी मुसल्ला पाकर उनके खौफ में मजीद इजाफा हो गया। मैंने करीब जाकर कहा, लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज पीछे हट जाइए। अभी ये हेलीकॉप्टर यहाँ से उड़ेगा और आपको रास्ता मिल जाएगा, मगर अभी पीछे हट जाइए। ये सुनते ही लोग उजलत में पीछे हटने लगे, बल्कि आगे वाले तो अपनी गाड़ियां भी पीछे ले जाने लगे, और ये अच्छी बात थी क्योंकि परवास के वक्त हेली कुछ डोलता भी है। मैंने सनकारी की मदद से राज को उठाकर अकबी सीट पर बिठाया। उसके बाजू का प्लास्टर खोल दिया गया था और अब सिरे सीलिंग बंदी थी, अलबत्ता टांग पर घुटने का प्लास्टर बरकरार था। उसे बिठाकर सीट बेल्ट से जकड़ दिया गया। बानो उसके साथ बैठते हुए हिचकिचा रही थी। वो दुनिया में जिस फर्द से सबसे ज्यादा नफरत कर सकती थी वो राजकुमारी था, लेकिन ये जरूरी था। मुझे आगे बैठना था ताकि सनकारी पर पूरी तरह नजर रख सकूं। वो बानो से छुपाकर को हरकत कर सकता था, लेकिन मुझसे छुपाना मुश्किल था। अब एक हेडफोन राज को भी दे दिया गया। सरहद पार कराने के लिए उसे उसकी जरूरत पड़ सकती थी। सनकारी ने सीट पर बैठते पूछा, आप किधर जाने का? हमें अमृतसर तक जाना है। क्या चौपर का ईंधन काफी होगा? नहीं, अभी फ्यूल कम है, लेना पड़ेगा। हमने मुश्किल से 15 मिनट की परवास की है। हाँ, पर यह लो लेवल और लो क्रूज था, इसमें फ्यूल बहुत खर्च होता है। ठीक है, फ्यूल कहाँ से लोगे? अपने एयर क्लब से, उधर सस्ता पड़ता है। उसने जवाब दिया, तुम सस्ते के चक्कर में मत पड़ो। वहां तुम्हारे जानने वाले बहुत होंगे और बिला वजह आ जाएंगे।
किसी ऐसी जगह से ले लो जहाँ ज़्यादा लोग ना हो और काम इजीली हो जाए, अदायगी मैं कर दूंगा। मैंने कहा ठीक है, फिर इधर होशियारपुर से ले सकता है, उधर कई छोटा एयरफील्ड है और कोई ज़्यादा बात भी नहीं करता। मैंने नक्शे पर पहले होशियारपुर देखा, ये तकरीबन रूट की सीध में आता था, जबकि संकारी अमृतसर मंजिल समझ रहा था, हमें उससे ऊपर जाना था। मैंने कहा ठीक है, होशियारपुर ही चलो, मगर को होशियारी मत दिखाना। तुम बार बार गॉड कहता है, इसका मतलब है गॉड पर और उसके बना हेल पर तुम्हें यकीन है। गलत हरकत करके हेल जाने की कोशिश मत करना। उसने पिस्तौल की तरफ देखकर ठंडी सांस लेकर कहा, इसके होते हुए भला हम क्या होशियारी दिखा सकता है? बस एक ख्याल रखना कि तुमने जिंदा रहना है और अपना इनाम हासिल करना है। वो चौंका, इनाम? मैंने जेब से 1000 के नोट वाली गड्डी निकाली। ये 1 लाख रुपए हैं। अगर तुमने हमें मंजिल पर पहुंचा दिया तो ये तुम्हारे होंगे, मुआवजे के अलावा। वो पहली बार खुश नजर आया। हम पहुंचाएगा? क्यों नहीं पहुंचाएगा? संकारी ने इंजन स्टार्ट करना शुरू किया। चंद लम्हों बाद हेली के पंखे गर्दिश में आ गए और 1 मिनट से भी पहले उन्होंने पूरी ताकत पकड़ ली। संकारी ने स्टिक खींची और हेली हल्के से धचके से ऊपर उठ गया। लोग अपनी गाड़ियों समेत पीछे हट गए थे। चंद लम्हों बाद हम खासी बुलंदी पर आ गए। संकारी, रफ्तार हर मुमकिन तेज रखना। मुझे ट्रांसपॉन्डर ऑन करने दो, वरना चॉपर का आईडी नहीं आएगा, रडार पर मसला हो सकता है। मैंने सोचा और फिर सर हिला दिया। ठीक है, कर लो ऑन, मगर क्या जरूरी है? हाँ, तेजी के लिए ऊपर जाना होगा। 6000 फुट की बुलंदी पर उधर एयर थिकनेस कम होता है, इसलिए चॉपर तेजी से चलता है। मगरिब की तरफ जाते हुए बतदरीज हेली की बुलंदी भी बढ़ रही थी। हम वैसे ही 4000 फुट की बुलंदी पर थे। मैं संकारी का मतलब समझ गया था कि बुलंदी पर उड़ने की वजह से हम रडार पर नजर आते और अगर हेलीकॉप्टर की तरफ से एक मखसूस आईडी नहीं मिलती तो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर कोई कार्रवाई भी कर सकता था। 6000 फुट की बुलंदी पर आने के बाद हेली की रफ्तार मजीद तेज हो गई। अब ये तकरीबन 200 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से उड़ रहा था। होशियारपुर शिमला और पाकिस्तान के तकरीबन वस्त में था। मुझे एक इत्मीनान और हो गया। पहले मुझे खलिश थी कि मैं संकारी को इस्तेमाल करूंगा और उसे पाकिस्तान तक ले जाऊंगा और फिर उसे वापस जाना होगा। उसके पास इतना ईंधन नहीं होगा और मुमकिन है उसे रास्ते में क्रैश लैंडिंग करना पड़ती और मुमकिन है वो मारा जाता। अब होशियारपुर से पूरा फ्यूल टैंक भर लेने के बाद वो आराम से वापस होशियारपुर तक आ सकता था, बशर्ते कि भारतीय दिफाई हुक्काम उसे पकड़ न लेते। राज की वजह से तो ये मुमकिन नहीं था कि वो उसे शूट डाउन कर देते, मगर बाद में यकीनन उसकी कमबख्ती आती और उसे तफ्तीश के रगड़े से गुजरना पड़ता। मैंने उससे पूछा, हम कितनी देर में होशियारपुर पहुंच जाएंगे? अब आधा घंटा लगेगा। उसने कंट्रोल पैनल देखते हुए कहा। मेरा इरादा था कि होशियारपुर में जब संकारी ईंधन ले रहा होगा तो राज से बात करूंगा, उससे मुकम्मल तफसील लूंगा कि वो सरहद किस तरह पार करता है। अगर मुझे महसूस होगा कि इस तरह कोई खतरा है तो फिर भारतीय हुक्काम से बात नहीं होगी। मुझे उम्मीद थी जब तक उनका एयर डिफेंस सिस्टम हरकत में आएगा हम सरहद पार कर जाएंगे, लेकिन इसके लिए राजकुंवर से बात करना जरूरी था। मैं सीट पर फैलकर बैठ गया। ढलान पर गिरने के दौरान जिस्म पर लगने वाली चोटें अब दुख रही थी और यूं आराम करने से मजा आ रहा था, लेकिन मेरी नजरें पूरी तरह चौकस थी और संकारी की एक एक हरकत पर नजर थी। अकब में बानो और राज बिल्कुल खामोश बैठे थे। एक बार मैंने मुड़कर देखा तो बानो सीट के इंतहाई कोने में राज से मुमकिन हद तक दूर बैठी थी। उसी लम्हे उसने राज को देखा तो उसकी आंखों में नफरत चमकी। राज उससे बेखबर अपनी खैरियत के बारे में फिक्रमंद लग रहा था। उसने मुझसे कहा, शहबाज, तुम खतरनाक काम करने जा रहे हो। संकारी चौंका। तुम मुस्लिम है? पर तुमने तो। मैंने गलत बताया था। मैं हुर्रा कर बोला, अपना मुंह बंद रख के अपने काम से काम रखो, तुम सरहद पार नहीं कर सकोगे। राज ने शरंगेजी जारी रखी। इट्स नॉट योर प्रॉब्लम, बस इतना याद रखो, अगर तुम जिंदा रहे तो इसका मतलब है मैं सरहद पार कर चुका हूँ। दूसरी सूरत में तुम्हारे जिंदा रहने की कोई सूरत नहीं है। मैंने रामन से गलत नहीं कहा था। अगर तुम मेरी जरूरत ना होते तो मैं तुम दोनों को एक साथ इस दुनिया से रुखसत कर देता। संकारी के चेहरे पर तशवीश के आसार साफ दिखाई दे रहे थे, मगर वो पूछने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। राजकुंवर को दवा देने का मौका ही नहीं मिला था और फिर मैंने जरूरत महसूस भी ना की। इस ख्याल ने मुझे बाज रखा कि कहीं वो टुन ना हो जाए और बवक्त जरूरत किसी काम का ना रहे, मगर अब वो शरारत पर आमादा था। फिलहाल मैं उसे चुप नहीं करा सकता था, इसलिए सब्र से काम ले रहा था, मगर बानो से सब्र ना हुआ। अचानक वो कराहा तो मैंने मुड़कर देखा। बानो ने पिस्तौल से उसके शाने पर जरब लगाई थी। अपना मुंह बंद रख कुत्ते, अब आवाज निकाली तो जुबान काट के फेंक दूंगी। वो तकलीफ के बावजूद खबासत से बाज ना आया। काट दो, फिर मैं बात कैसे करूंगा? बानो ने दूसरी बार जरब लगाई। वो तो तुम्हारा बाप भी करेगा। जुबान में बाद में काट सकती हूँ, और जुबान का क्या है, मैं तुम्हारे टुकड़े टुकड़े भी कर सकती हूँ। मुझे पहले वाली बानो मत समझना। राजकुंवर खौफजदा हो गया। शहबाज ने मुझे जुबान दी है। इसका मतलब ये नहीं कि तुम जो चाहे बकवास करते रहो। अगर अताब से बचना चाहते हो तो इसकी कोशिश करो, वरना तुम्हारे साथ यही होता रहेगा। मैंने कहा, आप फिक्र न करें, यह आपकी शराफत का नाजायज फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। मैं इसे कुत्ते की दुम की तरह सीधा कर दूंगी। हेलीकॉप्टर में जरा सुकून आया तो मुझे रामन का ख्याल आया। उसने बहुत चालाकी से काम लिया था, मुझे बातों में लगाया और फिर ऐसा काम किया कि मैं उसके पीछे ना जा सकूं। वो बहुत तेज आदमी था। उसने बातों के दौरान तय कर लिया था कि उसे क्या करना है। मुझे यकीन नहीं था कि वो मारा जाएगा। उस जैसी ढीठ हड्डी के लोग इतनी आसानी से नहीं मरते, मगर मुझे बड़ी हद तक उम्मीद थी कि वो ऊपर वालों से राब्ता नहीं कर सकेगा।
ہاں اگر اس نے کر لیا تو ہم مشکل میں پڑ سکتے تھے، پھر بھی اس کا امکان بہت کم تھا۔ میں نے ٹائم پاس کے لیے سنکاری سے پوچھا، تمہاری فیملی ہے؟ اس نے سر ہلایا اور اپنی جیب سے تصویر نکال کر میری طرف بڑھا دی۔ ایک تقریباً سیاہ فام عورت ایک بچے کو گود میں اٹھائے مسکرا رہی تھی۔ اس کی اصل خوبصورتی اس کی ممتا میں تھی۔ بچے میں ماں باپ کی خصوصیات جھلک رہی تھی، مگر اس کے چہرے پر دل فریب معصومیت تھی۔ اچھی ہے، میں نے سر ہلایا۔ مجھ کو ریٹا دیر سے ملا، پر اب میں خوش ہے۔ تم خوش ہو اور دیسی ٹھرا پی کر اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہو؟ میں نے ملامت کی تو وہ کھسیا گیا۔ کیا کریں، 12 سال کی عمر سے منہ کو لگا ہوا ہے، فادر مر گیا تو ہم آزاد ہو گیا۔ اگر اسی طرح پیتے رہے نا تو تمہارا بیٹا تم سے بھی پہلے آزاد ہو جائے گا۔ وہ چپ ہو گیا۔ میرے خیال میں اتنی نصیحت کافی تھی۔ اس نے اپنی بیوی بچے کی تصویر واپس جیب میں ڈال لی۔ میں نے ٹائم دیکھا، 5 بجنے میں 10 منٹ تھے۔ سورج مغرب کی طرف آ گیا تھا، اس کی کرنیں اب سامنے سے پڑ رہی تھیں۔ میں نے اسلحے کی وجہ سے ہلکی جیکٹ لی ہوئی تھی، کیونکہ صرف شرٹ تلے اتنا اسلحہ چھپانا ممکن نہیں تھا۔ سنکاری سے پردہ نہیں رہا تھا، لیکن ہوشیار پور میں ایئر فیلڈ پر کسی کی نظر پڑ جاتی تو ہم مشکل میں پڑ سکتے تھے۔ میں جیکٹ نہیں اتار سکتا تھا اور اس گرمی میں جیکٹ سے مشکوک ہو جاتا۔ بہرحال ضروری نہیں تھا کہ ایسا ہی ہوتا۔ میں ہیلی کے اندر رہتا اور بانو سنکاری کے ساتھ باہر جاتی۔ یہ بات میں نے اسے بتا دی۔ وہ پورا اعتماد لہجے میں بولی، یو ڈونٹ وری، میں ہینڈل کر لوں گی۔ ہم پہنچنے والے ہیں، سنکاری نے اعلان کیا۔ بس 5 منٹ کا راستہ اور ہے، اب ریڈیو آن کر کے اجازت لینا ہوگی۔ کیا فلائٹ پلان بتانا ہوگا؟ نہیں، بس فیول کے لیے اترنا ہے۔ اس کے لیے فلائٹ پلان بتانا ضروری نہیں ہوتا۔ دوبارہ پرواز کے لیے بھی ضروری نہیں ہے؟ نہیں۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ اس دوران میں وہ ہیلی کاپٹر نیچے لا رہا تھا، صرف ٹیک آف کا بولنا ہوگا۔ زمین اب واضح ہو رہی تھی۔ پہاڑ تو شملے کے فوراً بعد ختم ہو گئے تھے، پھر کہیں جنگل، کہیں کھیت اور کہیں آبادیاں نظر آ رہی تھیں۔ شملہ اور ہوشیار پور ایک ہی عرض بلد پر ہے، لیکن بلندی اور پہاڑوں کی قربت کی وجہ سے دونوں کے موسم میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اس کا اندازہ مجھے ہیلی اترنے کے بعد ہوا۔ وہاں شام کے وقت بھی خاصی گرمی تھی۔ کچھ دیر کے بعد ایئر فیلڈ نمایاں ہونے لگی۔ سنکاری ریڈیو آن کر کے اترنے کی اجازت طلب کرا تھا۔ اسے اجازت مل گئی اور کچھ دیر کے بعد ایک سرخ ریکٹ تھامے شخص ہیلی کو اشارہ کرنے لگا۔ وہ جگہ بتا رہا تھا جہاں ہیلی کو اترنا تھا۔ سنکاری ہیلی مخصوص پوزیشن میں لانے لگا۔ چند لمحے بعد ہیلی کاپٹر نیچے اترنے لگا۔ میں نے راج کو خبردار کیا، کوئی احمقانہ حرکت مت کرنا، تم پہلے برے حالوں میں ہو۔ اگر مزید فریکچر سے محفوظ رہنا چاہتے ہو تو زبان بند کر کے بیٹھنا۔ سنکاری سچ مچ بہت اچھا پائلٹ تھا۔ اس نے ہیلی یوں اتارا کہ پتہ ہی نہ چلا۔ جب انجن کی آواز مدھم ہوئی تو پتہ چلا کہ ہم لینڈ کر گئے ہیں۔ سنکاری اپنی سیٹ بیلٹ کھولنے لگا۔ ابھی فیول کے لیے جانا پڑے گا۔ میں نے پوچھا، کتنی دیر لگے گی فیول لینے میں؟ آدھے سے پونا گھنٹہ، مجھے اترنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، تم بانو کے ساتھ جاؤ۔ یاد رکھنا، یہ ہمارے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ اگر کوئی ہمارے راستے میں آیا تو مارا جائے گا۔ وہ سر ہلا کر نیچے اتر گیا۔ بانو بھی اتر گئی۔ میں نے پلٹ کر راج کی طرف دیکھا جو ساکت بیٹھا تھا۔ اس کا چہرہ ستا ہوا اور تکلیف زدہ لگ رہا تھا۔ شہباز، تم بہت خطرناک کام کرنے جا رہے ہو۔ اگر تم میرے بارے میں جانتے ہو تو تمہیں معلوم ہونا چاہیے میں نے اکثر بہت خطرناک کام کیے ہیں، اس سے کہیں زیادہ خطرناک، جسے تم خطرناک سمجھ رہے ہو۔ شہباز پلیز، میں بہت بڑی مشکل میں پھنس جاؤں گا۔ مجھ پر غداری کا کیس بن جائے گا۔ پھر تو تم معتبر ہو جاؤ گے۔ غداری کا الزام تو اس خطے کی روایات میں شامل ہے۔ ویسے تمہارے پاس گن پوائنٹ کا جینون ریزن ہوگا۔ کوئی میری نہیں سنے گا۔ اب مجھے بڑے کنور کی سپورٹ بھی حاصل نہیں ہے۔ ممکن ہے اس کی نوبت ہی نہ ہے۔ تم آتے جاتے رہتے تھے اور سمجھ لو کہ ایک بار پھر جا رہے ہو، اسی طرح واپس بھی آ جاؤ گے۔ تم سمجھ نہیں رہے ہو، رامن اس کھیل کا ایک اہم مورا ہے۔ اس کے بغیر میں سرحد پار نہیں کر سکتا۔ اگر میں نے ایسا کیا تو فوراً گرفت میں آ جاؤں گا۔ اگر تم گرفت میں آ گئے تب بھی تمہارے پاس بچاؤ کے راستے ہوں گے۔ پاکستان انڈیا میں اوپری طبقے کو سزا دینے کی روایت نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے بڑا کنور ہی تمہیں بچا لے گا۔ میں اسے صرف قائل کرنے کے لیے اتنی بحث کر رہا تھا اور اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ اس کے خدشات سرحد کے اس پار نہیں تھے بلکہ اس پار تھے، یعنی اسے خطرہ تھا کہ میں اگر ایک بار اسے پاکستان لے گیا تو واپس نہیں جانے دوں گا۔ اور سچی بات ہے، میرا ایسا کوئی ارادہ بھی نہیں تھا۔ میں اسے وہاں اتار لیتا اور فیصلہ کرتا کہ اس کا کیا کرنا ہے۔ وہ مکاری سے یہاں کی بات کر رہا تھا اور جانے سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں ٹھیک کہہ رہا تھا، اگر وہ واپس آ جاتا تو سزا سے بچ سکتا تھا۔ بڑا کنور بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتا کیونکہ راج کو سزا ہونے کی صورت میں ان کے خاندان کی بدنامی ہوتی۔ میں نے کہا، میری وجہ سے تمہیں ایک چانس ملے گا۔ رامن تمہیں تقریباً اغوا کر کے لے جا رہا تھا اور اس کا بھی امکان تھا کہ وہ تمہیں شملہ کے پہاڑوں میں کہیں دفن کر کے بڑے کنور سے کہہ دیتا کہ شہباز تمہیں اغوا کر کے لے گیا ہے۔ بڑا کنور اس کی بات ماننے سے انکار کیسے کر سکتا تھا؟ نہیں، راج کنور نے اعتراف کیا۔ وہ ایک طرح سے بڑے کنور کا کام کرتا کیونکہ بڑا کنور کھل کر میرے خاتمے کا حکم بھی دے سکتا ہے۔ البتہ میں مر جاؤں تو اسے بہت خوشی ہوگی، ایک مستقل بورڈ سے اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ اس صورت میں واپسی کے بعد تم اپنی مرضی سے کہیں جانے کے لیے آزاد ہوگے۔ ہاں، اگر میں واپس آ سکا تو۔ اگر رامن نے اوپر والوں سے رابطہ کر لیا تو اس کے بعد سرحد پار کرنا تمہارا سپنا بن جائے گا۔ اس سے پہلے کوئی میزائل فضا میں اس ہیلی کاپٹر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا۔ میرا نہیں خیال کہ ایئر ڈیفنس سسٹم اتنی تیزی سے حرکت میں آئے گا۔
یہ تمہارا خیال ہے؟ انڈیا نے اپنا ڈیفنس بجٹ بہت بڑھا دیا ہے. اس نے اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم بہت زیادہ امپروو کیا ہے کیونکہ ہمیں سب سے زیادہ خطرہ پاکستان کی فضائیہ اور اس کے میزائلوں سے ہے. میں نے پوچھا سرحد پار کرنے کا طریقہ بتاؤ. وہ ہچکچایا پھر بولا ہوشیارپور سے تو مجھے نہیں معلوم لیکن امرتسر سے پرواز کے بعد ہم سرحد سے 5 کلومیٹر پہلے صرف 100 فٹ کی بلندی پر آ جاتے ہیں. اس وقت پاکستانی ریڈار ہمیں ٹریک نہیں کر سکتا, صرف انڈین ہماری موومنٹ سے واقف ہوں گے. سرحد پار کرنے سے پہلے فوجی حکام ریڈیو پر رابطہ کرتے ہیں اور انہیں مخصوص پاسورڈ بتانا پڑتا ہے, تب گزرنے کی اجازت ملتی ہے. کیا نشریات کہیں اور نہیں سنی جا رہی ہوتی؟ نہیں, فوجی ریڈیو مخصوص فریکوینسی پر کام کرتا ہے. لیکن یہ تو عام ہیلی ہے, اس کا ریڈیو اس فریکوینسی کو کیچ کر لے گا. ہاں, جب میں پائلٹ کو مخصوص فریکوینسی بتاؤں گا تو وہ رابطہ کر سکے گا, مگر وہ صرف ٹیون کرے گا, رابطہ حکام خود کریں گے. فرض کرو انہوں نے رابطہ نہ کیا تو, اور تم نے پھر بھی سرحد پار کرنے کی کوشش کی تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ کسی خفیہ میزائل بیٹری سے ایک میزائل نکلے گا اور اس ہیلی کاپٹر کے پرزے اڑ جائیں گے. میں دنگ رہ گیا. بنا کسی وارننگ کے؟ اس نے سر ہلایا. یہ ہائی سیکیورٹی زون ہے. گزشتہ 5 سال میں کم سے کم 1 درجن طیاروں اور ہیلی کاپٹرز کو اسی سسٹم نے ہٹ کیا ہے. ان میں سے 1 یا 2 پاکستانی بھی تھے جو غلطی سے سرحد پار کر گئے تھے. یہ آٹومیٹک سسٹم ہے جو پہلے سے دی ہوئی ہدایات کے مطابق کام کرتا ہے. یہ درندگی ہے. کسی مہذب ملک میں ایسا نہیں کیا جاتا. اگر کبھی اس سسٹم کو کوئی مسافر بردار طیارہ مشکوک لگا تو کیا اسے بھی ہٹ کر دیا جائے گا؟ ہاں, ایک چھوٹا مسافر بردار طیارہ امرتسر ایئرپورٹ سے پرواز کے بعد نشانہ بنا تھا. وہ غلطی سے اوپر جاتے ہوئے ریڈ زون میں آ گیا تھا. بعد میں اسے حادثہ قرار دیا گیا تھا. رات سے باتوں میں مجھے خیال آیا کہ وقت خاصا ہو گیا تھا اور ابھی تک نہ تو سنکاری اور نہ بانو واپس آئے تھے اور نہ ہی ہیلی میں فیول بھرنے کے آثار دکھائی دیے تھے. میں نے وقت دیکھا, 5:25 ہو رہے تھے. یعنی بانو اور سنکاری کو گئے 20 منٹ ہونے کو آئے تھے اور اتنی دیر میں انہیں واپس آ جانا چاہیے تھا. اگر فیولنگ میں کچھ دیر تھی تب بھی وہ واپس تو آ سکتے تھے. یہ کوئی بہت بڑا ایئر کلب نہیں تھا جہاں کہیں آنے جانے میں زیادہ وقت لگے, جبکہ ایئر کلب کی عمارت بھی مشکل سے 100 گز کے فاصلے پر تھی. راج نے میرے چہرے سے بھانپ لیا. وہ آہستہ سے بولا کوئی گڑبڑ ہے؟ ہاں, لیکن تم اس گڑبڑ کا حصہ مت بننا. میں اسے خبردار کر کے نیچے اترا. دروازے کے شیشے کے پیچھے سے راج مجھے دیکھ رہا تھا. وہ بھاگ نہیں سکتا تھا, مگر کیا کہا جا سکتا تھا کہ جب انسان کی جان پر بنی ہو تو وہ کیا حرکت کر گزرے. کم سے کم وہ چیخ چلا کر مدد تو طلب کر سکتا تھا. یہاں قطار میں کئی ہیلی کاپٹرز کھڑے تھے. چھوٹے طیارے ذرا فاصلے پر تھے. یہ چھوٹا ہی نجی یا سرکاری ایئرپورٹ تھا. خاموشی اور نہ ہونے کے برابر چہل پہل تھی. ایئرپورٹ کی عمارت اور دوسری تنصیبات ذرا فاصلے پر تھیں. جہاں تک نظر جاتی بانو یا سنکاری دکھائی نہیں دے رہے تھے. یہاں دھوپ تیز تھی اور شام کے وقت بھی اچھی خاصی تیز روشنی تھی. اس میں سب صاف نظر آ رہا تھا. ایک کونے میں 2 افراد ایک چھوٹے طیارے کے انجن کے ساتھ لگے تھے. ایک سوئی پر جگہ جگہ سے اڑ کر آنے والے کاغذ کے ٹکڑے اور شاپرز جمع کر رہا تھا. میں سوچ رہا تھا کہ اب مجھے خود جا کر دیکھنا ہوگا, مگر سوال یہ تھا کہ راج کو کس پر چھوڑ کر جاتا. وہ لازماً اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا. اسے ساتھ لے جانا بھی ممکن نہیں تھا. اسی لمحے مرکزی عمارت کے پیچھے سے بانو اور سنکاری 2 افراد کے ساتھ نکلتے نظر آئے. میں فوری طور پر ہیلی کی آڑ میں ہو گیا. بانو اور سنکاری آگے تھے اور وہ دونوں افراد پیچھے چل رہے تھے. رنگت اور نقور سے مقامی نظر آنے والے یہ 2 افراد چہرے سے جرائم پیشہ اور شفاق دکھائی دے رہے تھے. ساتھ ہی بہت چوکنا بھی تھے. ان کی نظریں چاروں طرف گردش کر رہی تھیں اور وہ یوں بانو اور سنکاری کو آگے رکھے ہوئے تھے جیسے انہیں گن پوائنٹ پر لیا ہو. سنکاری کی حالت تو خراب تھی ہی, بانو بھی بادل ناخواستہ چل رہی تھی. میں پریشان ہو گیا. میرا ذہن رامن کی طرف گیا. کیا اس نے کوئی حرکت کی تھی؟ لیکن اس صورت میں یہاں فورس ہوتی, صرف یہ 2 افراد نہ ہوتے. وہ بھی اپنے انداز سے کسی فورس سے متعلق نہیں لگ رہے تھے. سنکاری خوفزدہ تھا. بانو کے ہاتھ خالی تھے, شاید اس کا پستول چھین لیا گیا تھا. دونوں افراد نے پینٹ شرٹ پہن رکھی تھی اور ان کے ہاتھ پتلونوں کی جیبوں میں تھے. جیبوں کے ابھار بتا رہے تھے کہ انہوں نے ہتھیار تھام رکھے تھے. جیسے جیسے وہ ہیلی کی طرف آ رہے تھے میں نیم دائرے میں گھومتا ہوا ہیلی کے دوسری طرف جا رہا تھا. پھر مجھے نہ صرف آڑ میں ہونا پڑا بلکہ برابر میں کھڑے ہیلی کاپٹر تک جانا پڑا, کیونکہ وہ ذرا اور آگے آتے تو لازمی مجھے دیکھ لیتے اور اس کے بعد مجھے کارروائی کرنا پڑتی تو یہاں ایک کھلی جنگ چھڑ جاتی, اور فی الحال میں کسی جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا. اس ہیلی کاپٹر کے شیشے سے تھے. میں نے دروازہ چیک کیا تو اتفاق سے وہ کھلا ہوا تھا. میں اندر گھس گیا. فوراً ہی وہ لوگ آن پہنچے. اب انہوں نے اپنے ہتھیار نکال لیے تھے. ایک آدمی نے چھوٹے سائز کا بریف کیس اٹھا رکھا تھا. دونوں 40 کے آس پاس تھے. رنگ سیاہی مائل اور چہرے پر جرم کی چھاپ تھی. جسمانی طور پر مضبوط تھے. ان کا پستول پکڑنے کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ انہیں استعمال کرنے میں ماہر ہیں. انہوں نے آتے ہیلی میں جھانکا اور دوسرے کو اطلاع دی. ادھر ایک ہی آدمی ہے. دوسرے نے سنکاری کی گردن پکڑ لی. بول, کدھر ہے تیری ماں کا یار؟ وہ یقیناً میرے بارے میں پوچھ رہا تھا. میری تشویش ایک بار پھر بڑھ گئی. اگر وہ خاص طور سے میرے لیے آئے تھے تو یقیناً ان کے پیچھے اور لوگ بھی تھے. میں نے ہیلی کا دروازہ ذرا سا کھلا رکھا, اس لیے مجھے ساری آوازیں آ رہی تھیں. سیاہ شیشوں کے پیچھے دیکھنا ان کے لیے ممکن نہیں رہا تھا, البتہ وہ مجھے صاف دکھائی دے رہے تھے. سنکاری نے گھٹی گھٹی آواز میں کہا, میرے کو کیا معلوم کہ وہ کدھر ہے؟ لڑکی سے پوچھو, یہ اسی کا ساتھی ہے. میں تو گن کے آگے مجبور ہے. اے لڑکی, کہاں ہے وہ؟
दूसरे ने बानो का हाथ पकड़ा तो उसने हाथ छुड़ाया और बेफर कर बोली, मुझे दोबारा हाथ मत लगाना। अच्छा, बड़ा जोर है, देखेंगे तेरा जोर भी। रघु, यहां से निकलो, पुलिस ना आ जाए, लानत भेजो उस पर। वो लोग पीछे हैं, इधर आ गए तो हम यहां से निकल नहीं सकते। दूसरे ने बोला, इस छोकरी को भी ले जाना है, क्या चीज है ये? रघु ने ललचाए हुए लहजे में कहा। जवाबन चीज ने उसके साथ जो किया वो उसके वहमो गुमान में भी ना था। बानो ने अचानक घूमकर उसे राउंड किक मारी। उसका निशाना पिस्तौल वाला हाथ था और जरब ने पिस्तौल उड़ा दिया। वो कमजोर नहीं था, मगर अचानक किए जाने वाले वार के आगे मदाफियत ना कर सका। दूसरा सनकारी को छोड़कर मुस्तरिब लहजे में बोला, मैं गोली मार दूंगा। नहीं गरज, इसे मैं ठीक करूंगा, इसे साथ। रघु बोला था कि उसका जुमला अधूरा रह गया क्योंकि बानो की किक इस बार उसके मुंह पर पड़ी। उस लात ने उसे दिन में तारे दिखा दिए। वो पलटकर नीचे गिरा। इस बार गरज ने फैसलाकुन अंदाज में बानो की तरफ पिस्तौल सीधा किया, लेकिन इससे पहले कि वो गोली चलाता, मेरे साइलेंसर लगे पिस्तौल से शोला निकला और उसकी खोपड़ी में उतर गया। वो आंधे मुंह गिरा। मैंने खोपड़ी का निशाना ही लिया था। उसे एक लम्हे की मोहलत देना बानो की जिंदगी से खेलने के मुतरादिफ था। वो सब हेली की इस वाली तरफ थे। गरज के गिरते ही रघु बहुत तेजी से हरकत में आया। उसने झपट कर अपना पिस्तौल उठा लिया। उसे मोहलत देना किसी जहरीले सांप को मोहलत देने के बराबर था। मैंने उसे भी शूट कर दिया। एक गोली उसकी गर्दन पर लगी तो वो नीचे गिरा और गड़गड़ाता हुआ उठा ही था कि दूसरी गोली ने उसे हमेशा के लिए लिटा दिया। ये उसके सीने में ऐन दिल के मकाम पर लगी थी। सनकारी ये सब दहशतज़दा नजरों से देख रहा था और बानो मुझे तलाश कर रही थी। पहले वो देख न सकी कि मैं कहाँ था। फिर वो हेली की तरफ दौड़ी तो मैं दरवाजा खोलकर नीचे उतर आया। मुझे यकीन था कि आप कुछ करेंगे। बानो ने मेरा बाजू थाम लिया। वो बहुत पुरजोश हो रही थी। होश करो, इनका कुछ करना है, इससे पहले कि कोई यहाँ आ जाए और हम पकड़े जाएं। सनकारी सख्ते में खड़ा था। मुझे फौरी यही ख्याल सूझा कि लाशों को स्याह शीशे वाले हेलीकॉप्टर में डाल दिया जाए। मैंने रघु को टांगों से पकड़कर खींचा। उसके सर से ज्यादा खून नहीं निकला था और उसे हेली में डाल दिया। अलबत्ता मनहूस गरज ने जमीन खूनम खून कर दी थी। उसे भी अंदर डालकर मैंने किसी ऐसी चीज की तलाश की जिससे जमीन का खून साफ किया जा सके। उसी हेलीकॉप्टर से एक तौलिया नुमा कपड़ा मिल गया और उसने खून खासी हद तक साफ कर दिया, मगर फर्श पर अब भी सुर्खी मौजूद थी। मैंने कुछ दूर एक वॉशरूम से तौलिया दोबारा धोकर बाकी खून साफ किया। अब वहां पर गहरे रंग का धब्बा था जिसे ऑयल भी समझा जा सकता था। शुक्र इस दौरान में कोई इस तरफ नहीं आया। वैसे भी शाम का वक्त था और रात के वक्त यहाँ से परवाज नहीं होती थी। 5 बजे अक्सर अमला छुट्टी कर जाता था। ये सब सनकारी ने बताया। बानो आस पास और उन दोनों की निगरानी कर रही थी। मैंने खून साफ करके बानो से पूछा, ये क्या चक्कर था? तुम लोग तो फ्यूल लेने गए थे और इनको ले आए। ये खुद हमारे सर हो गए थे। अभी सनकारी फ्यूल की बात कर रहा था कि ये आ गए और गैर महसूस अंदाज में हमें हैंड्सअप कराकर एक तरफ ले गए। फिर वो इससे पूछते रहे, इसने सब फूट दिया, हम क्या करता? सनकारी बिलबिला कर बोला, उधर भी वेपन, इधर भी वेपन और दरमियान में हम। कौन हो सकते हैं ये लोग? मैंने ब्रीफकेस का मुआयना किया। रघु के हाथ से गिरने के बाद वो फर्श पर पड़ा था और किसी ने उस पर तवज्जो नहीं दी थी। मैंने उसे उठाया। वो खासा वजनी था, जैसे उसमें को भारी चीज हो। अंदाज से तो मुजरिम लग रहे थे जो पुलिस से भाग रहे हों, बानो ने कहा और दिलचस्पी से ब्रीफकेस को देखा। इसे खोलें। मैंने खोला और हैरान हुआ। उसमें सलीके से तह लगाई गई प्लेटिनियम की ईंटें रखी थी। चंद इंच साइज की उन ईंटों का वजन 1 kg था और ब्रीफकेस में उनकी तादाद 16 थी। यानी उस ब्रीफकेस में 16 किलोग्राम प्लेटिनियम थी। उसकी मालियत सोने से दुगनी होती है, इस लिहाज से कम 20 लाख डॉलर्स मालियत की थी। मैंने बानो को बताया तो वह हैरान हुई। ये कीमती धात उसके लिए अजनबी नहीं थी। वो मुमताज हाउस में पली बढ़ी थी जहां दौलत की रेल पेल थी। ये जराइम पेशा ना जाने कहां से ब्रीफकेस लेकर आए थे और पुलिस से बचने के लिए फिजाई रास्ते से निकल जाना चाहते थे। बानो और सनकारी को यरगमाल बनाने का मकसद भी यही हो सकता था। मैंने सफाई की जहमत इसीलिए की थी कि अभी यहाँ फ्यूल टैंकर आना था और मुमकिन इस दौरान में कोई और भी आ जाता, मगर अब मैं महसूस कर रहा था कि यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं था। सनकारी, हमें कहीं और से फ्यूल लेना होगा, आसपास कोई और जगह है? उसने सर हिलाया। दूसरा एयर क्लब यहाँ से कुछ ही दूर है, तो बस वहां चलो। यहाँ इनके और साथी हुए तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। सनकारी की हालत खराब थी। वो खुद भी यहाँ से निकल जाना चाहता था। उसने कांपते हाथों से इंजन स्टार्ट करने की कोशिश की तो मैंने उसे टोक दिया। पहले कंट्रोल वालों से परमिशन लो। उसने सर हिलाया और खुद पर काबू पाते हुए कंट्रोल से राब्ता करने लगा। उसने परवाज की इत्तला दी और अपनी सीट के नीचे से एक बोतल निकालकर मुंह से लगाने लगा था कि मैंने बोतल छीन ली। ये क्या हरकत है? तुम पीकर हेली उड़ाओगे? अपने को उसका जरूरत है, अपन इसके बगैर फ्लाइट नहीं कर सकेगा। वो कांपती आवाज में बोला। खिलाफ तवक्को बानो ने उसकी तायद की। शोभी, इसे दे दे, ये ठीक कह रहा है, इसे जरूरत है। बादल ने नाखास्ता मैंने बोतल उसे वापस कर दी। चंद घूंट लेकर वो पुरसुकून नजर आने लगा। उसने बोतल वापस बंद करके सीट के नीचे रखी और इंजन स्टार्ट किया। उसी लम्हे चंद अफराद इसी तरफ आते दिखाई दिए। वो जरा फैले हुए थे और यूं आसपास देख रहे थे जैसे उन्हें किसी की तलाश हो। उनके हाथ अपनी जेबों में थे। मेरी छठी इसने मुझे खबरदार किया, सनकारी जल्दी करो। मेरा ख्याल उनके साथ ही आ गए। सनकारी ने इंजन को स्पीड दी और यकलख्त पंखों की रफ्तार में तेजी आई, लेकिन ये अभी इतने तेज नहीं हुए थे कि हेली उड़ सकता। आने वाले 3 थे।
ہیلی کاپٹر کے انجن کی آواز تو انہیں چونکایا۔ اب وہ دوڑتے ہوئے ہماری طرف آ رہے تھے۔ انہوں نے ہتھیار نکال لیے تھے، اگر وہ پاس آ جاتے تو خطرہ بن سکتے تھے۔ میں نے پستول نکالا اور دروازہ کھولتے ہوئے سنکاری سے کہا، جلدی کرو۔ میں نے اچانک فائرنگ کی تو وہ بھڑک کر منتشر ہو گئے اور دوسرے ہیلی کاپٹرز کی آڑ میں چھپنے لگے۔ اسی لمحے ہیلی ایک جھٹکے سے اوپر اٹھا۔ اگر میں نے سیٹ تلے پاؤں نہ پھنسایا ہوتا تو میں باہر گرتا، پھر بھی میرا جسم جھٹکے سے باہر گیا۔ بانو نے چیخ ماری اور آگے ہو کر میرا بازو پکڑ کر مجھے اندر کھینچنے لگی۔ اس کی مدد سے میں اندر آ گیا۔ اس وقت تک ہیلی زمین سے کوئی 10-12 فٹ اوپر آ چکا تھا۔ وہ لوگ دوبارہ آ رہے تھے اور اب ہیلی کاپٹر کا نشانہ لے کر فائرنگ کر رہے تھے۔ یہ بہت خطرناک تھا۔ میں اوپر سے اکیلا فائرنگ کر کے انہیں روک نہیں سکتا تھا، وہ پھیلے ہوئے تھے۔ اسی لمحے ایک خیال الہام کی طرح نازل ہوا۔ میں نے بریف کیس اٹھا کر کھولتے ہوئے اسے ہیلی کاپٹر کے باہر اچھال دیا۔ وہ ہوا میں گیا اور اس میں موجود پلیٹینیم کی اینٹیں بکھر کر ٹریک پر گر گئیں۔ نتیجہ حسب منشا نکلا۔ وہ لوگ فائرنگ بھول کر اینٹوں کی طرف جھپٹے اور انہیں جلدی جلدی سمیٹنے لگے۔ تھینک گاڈ، سنکاری کانپتے ہوئے لہجے میں بولا۔ ابھی کوئی گولی فیول ٹینک پر لگتا تو ہم سب مارا جاتا۔ چاپر کا فیول بہت تیزی سے برن کرتا ہے۔ جب تک وہ لوگ دوبارہ ہیلی کی طرف متوجہ ہوتے ہم فائرنگ کی حد سے نکل آئے۔ عقب سے بانو نے داد دی، واہ کیا ترکیب استعمال کی آپ نے، اگر ان کتوں کے آگے ہڈی نہ ڈالتے تو وہ کاٹ ہی لیتے۔ بالکل درست فرمایا تم نے، میں نے پستول کا میگزین بدلتے ہوئے کہا۔ سنکاری نے تائید کی، آپ نے ہم سب کو بچا لیا۔ نہیں، بچانے والی ذات اللہ کی ہے، اسی نے عقل دی اور میں نے استعمال کیا۔ میں نے نیچے دیکھا، ہم زمین سے خاصا اوپر آ گئے تھے۔ سنکاری نے ہیلی کاپٹر کو اب ایک طرف موڑ دیا۔ مجھے خیال ہے اور میں نے اس سے پوچھا کہ جو شوٹ آؤٹ ہوا ہے اس کی اطلاع پر پولیس ہمیں تلاش نہیں کرے گی؟ ہمارا اس سے کیا تعلق؟ ہم کچھ دیر اترا اور دوبارہ فلائی کر گیا۔ مطلب اگر تلاش کیا گیا تو دوسرے ایئر کلب تک تو نہیں جائے گی نا پولیس؟ اسے کیا پتا کہ ہم کدھر ہیں؟ سنکاری نے کہا اور دوبارہ ہیلی نیچے کرنے لگا۔ جب ہم اس دوسری ایئر فیلڈ پر اترے تو 6:45 بج رہے تھے۔ اس بار بھی بانو سنکاری کے ساتھ گئی۔ راج خاموش بیٹھا تھا۔ اس نے پہلی بار زبان کھولی، اگر وہ لاشیں دریافت ہو گئی تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے۔ جب تک پولیس موقع پر آئے گی میں سرحد پار کر چکا ہوں گا۔ یہ امریکہ یا یورپ نہیں ہے جہاں پولیس 10 منٹ میں پہنچ جائے۔ 10 منٹ تو اسے کرسی سے اٹھنے میں لگتے ہیں۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن یہ ایئرپورٹ کا معاملہ ہے۔ یو ڈونٹ وری، تمہاری دلی آرزو پوری نہیں ہوگی۔ میں نے بیگ سے لیپ ٹاپ اور USB نکالی۔ میں ہیلی کاپٹر سے باہر آیا تاکہ راج میری بات چیت نہ سن سکے۔ توقع کے مطابق یہاں سگنل تھے۔ یہ USB انڈیا کی حد میں کہیں بھی استعمال کی جا سکتی تھی۔ میں نے عبداللہ کو کال کی، کہاں تم لوگ؟ اپنی جگہ پہنچ گئے ہیں، پلان کے مطابق سب نے اپنی اپنی پوزیشن سنبھال لی ہے۔ اوکے میں آ رہا ہوں، شاید 7 منٹ کے آس پاس میں وہاں پہنچ جاؤں۔ GPS لوکیشن بتاؤ۔ عبداللہ نے GPS کی ریڈنگ بتائی جو میں نے موبائل میں سیو کر لی۔ عبداللہ نے ڈھکے چھپے انداز میں پوچھا، مسئلہ حل ہو گیا؟ ہاں، ایک شاندار ایڈونچر کے بعد عزت مآب راج کنور صاحب دوبارہ میری کشتی میں ہیں۔ ہم ان کے استقبال کے لیے بےتاب ہیں۔ نادر کے ساتھ والا کمرہ ان کے لیے مخصوص ہوگا۔ بس میں نے یہی اطلاع دینی تھی۔ میں کال کاٹ کر واپس ہیلی میں آ گیا کیونکہ یہاں رن وے پر خاصی چہل پہل تھی۔ اس بار میں نے سویرا کا نمبر ملایا۔ وہ موبائل ہر وقت ساتھ رکھنے لگی تھی کہ نہ جانے کب میری کال آ جائے، مگر اس نے ذرا تاخیر سے کال وصول کی۔ وہ پھولی سانسوں کے درمیان بولی، آپ ہیں نا؟ ہاں۔ آپ کہاں ہیں؟ میرا دل گھبرا رہا ہے، آپ واپس کب آئیں گے؟ اس کی آواز بھرا گئی، بس آ رہا ہوں، کچھ دیر بعد اپنے ملک میں ہوں گا۔ لیکن سویرا، میں دشمنوں کے درمیان ہوں، پتہ نہیں اللہ نے میرے لیے کیا لکھا ہے۔ ایسے نہ کہیں۔ وہ روتی، میں آپ کے لیے بہت دعا کر رہی ہوں، آپ ضرور آئیں گے۔ مجھے بھی یہی امید ہے، لیکن بعض اوقات انسان جیسا سوچتا ہے ویسا ہوتا نہیں ہے، اس لیے میں نے سوچا تم سے بات کر لوں۔ اس بار وہ جذباتی نہیں ہوئی، اس نے خود کو سنبھال لیا۔ شہباز، میرا دل کہتا ہے کہ آپ کو کچھ نہیں ہوگا، آپ کامیاب واپس آئیں گے، پھر آپ میرے ساتھ ہوں گے۔ ہاں سویرا، میرے لیے دعا کرنا، میرے لیے آنے والی مشکل آسان ہو۔ راج پیچھے بیٹھا میری بات سن رہا تھا، لیکن مجھے اس کی پرواہ نہیں تھی۔ جس وقت میں بات کر رہا تھا ایک فیول ٹینکر ہیلی تک آیا اور اس میں فیول بھرنے لگا۔ سنکاری اور بانو کچھ دیر بعد آئے، لیکن وہ باہر ہی رہے۔ سنکاری معائنہ کرتا رہا کہ فیول کتنا جا رہا ہے، بانو اس کی نگرانی کرتی رہی۔ اگرچہ سنکاری نے اب تک کو غلط حرکت نہیں کی تھی، مگر بانو اس کی نگرانی میں ذرا بھی غفلت نہیں برت رہی تھی۔ شاید اسی کی وجہ سے وہ اب تک راہ راست پر تھا۔ تقریباً 20 منٹ تک فیولنگ ہوتی رہی اور میں نے ان 20 منٹوں کے ایک ایک سیکنڈ کا فائدہ اٹھایا۔ سویرا کی آواز اور اس کے جذبات اپنی سماعتوں میں محفوظ کرتا رہا۔ بالآخر مجھے کال ختم کرنا پڑی کیونکہ فیول بھر گیا تھا اور سنکاری ادائیگی کر کے ہیلی کاپٹر میں آ گیا تھا۔ میں نے اسے 20,000 دیے تھے، اس کے بعد اسے کوئی رقم نہیں دی تھی۔ میں نے مناسب سمجھا کہ اس کا معاوضہ اسے دے دوں۔ میں نے اسے 1 لاکھ بھارتی روپیہ دینا چاہا تو اس نے لاپرواہی سے کہا، ابھی نہیں، بچ گیا تو لے لوں گا، ورنہ بھی کیا فائدہ۔ سنکاری، مجھے اپنا عطا پتہ بتاؤ، اگر ہم نہ بچ سکے تب بھی تمہارے گھر اتنی رقم پہنچ جائے گی کہ تمہاری بیوی کچھ عرصہ آرام سے گزار سکے، اس میں یہ رقم بھی شامل ہوگی۔ وہ ہچکچایا لیکن پھر اپنا پتہ بتا دیا۔ میں نے عبداللہ کو کال کی، اسے پتہ نوٹ کرایا اور کہا کہ اگر ہم سرحد پار نہ آ سکیں اور مارے جائیں تو وہ پائلٹ کے گھر 5 لاکھ بھارتی روپے کی رقم پہنچائے گا۔ عبداللہ پریشان ہو گیا،
اللہ نہ کرے کہ ایسی کوئی بات ہو، لیکن میں نے سب نوٹ کر لیا ہے. بس یہی کہنا تھا. ہم یہاں سے نکلنے والے ہیں. اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. عبداللہ نے دعا کی. آمین. میں نے لائن کاٹ دی اور سنکاری کو ہیلی کاپٹر بلند کرنے کو کہا. وہ میری طرف عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا تھا. میں نے جوابی نظروں سے اسے دیکھا تو وہ ہچکچا کر بولا، میں اب تک سمجھ نہیں سکا آپ کیسا آدمی ہیں. ہم کو کڈنیپ کر کے لایا، ادھر 2 بندہ کتے کی طرح مار دیا، اور اب میرے بیوی بچہ کا اتنا خیال کر رہا ہے. تم اس چکر میں مت پڑو، روانہ ہو جاؤ کیونکہ وقت کم ہے. سمجھ لو آج تمہاری صلاحیتوں کا امتحان ہے. یہ بتاؤ ہیلی کاپٹر میں GPS ہے؟ بالکل ہے، اس کے بغیر اب کوئی مشین فلائی نہیں کر سکتا. میں نے اسے موبائل پر GPS لوکیشن دکھائی. ہمیں یہاں جانا ہے. اوکے، آپ کو بالکل اسی جگہ لے جائے گا. ہیلک دھچکے سے اوپر اٹھا تو میں خاص قسم کی سنسنی محسوس کے بغیر نہ رہ سکا. اس سارے منصوبے کا اہم ترین مرحلہ آ گیا تھا. 1 گھنٹے سے بھی پہلے ہم سرحد پار ہو جاتے یا زندگی کی سرحد پار کر جاتے. کتنا وقت لگے گا؟ تقریباً 1.25 گھنٹہ. سنکاری نے جواب دیا. وہ انسٹرومنٹل پینل دیکھ رہا تھا، جیسے ایک چیز چیک کر رہا ہوں. ظاہر ہے اس کے لیے بھی یہ پرواز اہم ترین تھی. میں نے اسے بتایا کہ امرتسر کے بعد بلندی 500 فٹ سے کم کرنی ہے اور سرحد کے پاس 100 فٹ سے کم. وہ چونکا. اتنی کم کیوں؟ اس بلندی پر مین پورٹیبل میزائل بیکار ہو جاتے ہیں. میرے بجائے راج نے کہا. وہ حدت پر لپکتے ہیں اور کم بلندی کی وجہ سے زمین کی حدت ان کے سینسر کو ناکارہ کر دیتی ہے. صرف بہت جدید میزائل دھوکہ نہیں کھاتے، لیکن وہ پاکستان کے پاس نہیں ہے. سنکاری نے کہا. میں نے اسے یاد دلایا. ابھی پچھلی جنگ میں پاکستان نے ایسے ہی میزائلوں سے 2 بھارتی جنگی طیارے مار گرائے تھے. وہ طیارے تھے، اتنی کم بلندی پر پرواز نہیں کر سکتے ہیں، اور پھر وہ مقام بھی پہاڑی تھا. یہ میدان ہے اور ہم ہیلی میں ہیں. یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. سنکاری نے راج کمار کی تائید کی. میں 50 فٹ کی بلندی پر بھی اڑا سکتا ہوں. انڈیا کے پاس ایسے میزائل ہیں، وہ 10 فٹ کی بلندی پر اڑتے ہیلی کاپٹر کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں. راج نے انکشاف کیا تو سنکاری گھبرا گیا. پھر تو مارا جائے گا. یو ڈونٹ وری، یہ انڈین حکام سے اجازت لے لے گا. میں نے تسلی دی. پر ممکن ہے اجازت نہ ملے. راج نے کہا. اس صورت میں تم ہمارے ساتھ مرو گے. میں نے اسے گھورا. یہ ہر صورت میں مرے گا. بانو نے نفرت سے کہا. میرا بھی یہی خیال ہے. راج نے سپاٹ لہجے میں کہا. میں تم سے تعاون کروں یا نہ کروں، موت میرا مقدر ہے. ایسا نہیں ہے، ممکن ہے تم بچ جاؤ. میں نے بانو کو گھورا. یہ جذباتی ہو رہی ہے. میں ایسی معمولی سے امید پر چانس لے رہا ہوں. میں تم سے تعاون کروں گا تو شاید میں بچ جاؤں. راج نے ہیلی کاپٹر کے باہر دیکھتے ہوئے کہا. ورنہ مجھے امید نہیں ہے کہ میں بچ سکوں گا.